बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 16 अगस्त है और दिन है बुध का। आपके सामने आज की कुछ अखबारी खबरें रखते हैं। मैंने 3 अखबार देखे हैं और 2 अखबार मैंने इंटरनेट पर देखे हैं। मैंने कोशिश की कि आपके सामने पहली खबर ऐसी रखी जाए जो मायूस को ना हो, जो अच्छी खबर हो, लेकिन कोई ऐसी खबर नहीं मिली। अलबत्ता एक खबर ऐसी ज़रूर मिली है, वो है जुमे के हवाले से। आज बुध है, कल जुमेरात, परसों जुमा। ये वाला जुमा भी इम्पोर्टेड हुक्मरानों के लिए जो इक़्तिदार से जा चुके हैं भारी पड़ता हुआ नज़र आ रहा है, ख़ुसूसी तौर पर मुस्लिम लीग नून के लिए, क्योंकि नैब तरमीमी के समात के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। जुमे को इसकी समात होगी, सुप्रीम कोर्ट में इसकी समात होने जा रही है और यूँ लगता है कि ये कानून भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उड़ा कर रख दिया जाएगा, जिससे इन लोगों की तरफ से अरबों रुपए माफ़ करवाए गए। आ जाते हैं कुछ अहम खबरों की तरफ। एक अखबार की लीड है, इलेक्शन कब कमीशन बताने से कासर इंतखाबात करवा रहे हैं। चीफ जस्टिस का इस्तफसार डीजी ने कंधे उचका दिए, यानी तारीख तय नहीं। सिंध में हसासियत ज़्यादा है, उम्मीदवार का वोट मुतासर होता है, हल्का बंदियाँ शफाफ बनाएं। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने हल्का बंदियों का मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। शिकारपुर के 3 हल्कों के खिलाफ दरख्वास्त निपटा दी। मुफाद आमा का मामला है, इस बिना पर मुतअद्दिद बार ये सुप्रीम कोर्ट में भी आ चुका है। ये गिला किया जाता है, सिंध से अक्सर ये गिला किया जाता है कि हल्का बंदियाँ दुरुस्त नहीं हुई। अदालत उज़्मा, ये अदालत में केस था, वहाँ पे जो कुछ हुआ आपके सामने रख दिया। इलेक्शन कमीशन की तरफ से आम इंतखाबात के हवाले से अभी तक किसी किस्म की कोई तारीख नहीं दी गई और सदर अलवी पर दबाव है कि वो इंतखाबात की तारीख खुद दे दे। इन्होंने जो धड़ाधड़ कानून साजी की है उनका क्या बना, वो भी हम अपनी इन्हीं खबरों में शामिल करेंगे। अगली खबर की तरफ चलते हैं। हमारे बड़ों ने फैसला किया है कि इलेक्शन फरवरी में होंगे राजा रियाज, और इसके साथ ही राना सनाउल्लाह का बयान भी इसी तरह का, इलेक्शन फरवरी में, हल्का बंदियाँ दिसंबर से कबल हो जाएंगी। तो इनके बड़े कौन हैं जिन्होंने राजा रियाज को बता दिया कि फरवरी में इलेक्शन होंगे, और राना सनाउल्लाह भी कह रहे हैं कि फरवरी में इंतखाबात होंगे। 60 रोज़ में होने चाहिए थे, लेकिन इन्होंने असम्बलियाँ पहले तोड़ दी। 90 रोज़ में हो जाते, लेकिन अब ये फरवरी में ले जा रहे हैं। और देखते हैं कि इस मामले में अदालतें क्या किरदार अदा करती हैं। वैसे अदालतों की जितनी बेतौकीरी अब हो चुकी है, इतनी पहले कभी नहीं हुई थी। आप उमर अता बंदयाल साहब जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं, उनके फैसलों की जिस तरह से धज्जियाँ उड़ा कर रख दी गई इंतखाबात करवाने के हवाले से, वो आपके सामने है। आमिर फारूक साहब कहते हैं कि इमरान खान को उनके वकला से मिलने दिया जाए, लेकिन मिलने नहीं दिया जाता। इधर इमरान रियाज खान का केस आपके सामने है कि चीफ जस्टिस ने कितना जोर लगाया, लेकिन वो भी वाहियाब नहीं हो सके। अदलिया की ये हालत है, तो अब मामला अगर अदलिया में जाना है तो फिर इन्ना लिल्लाह अभी से आप कह दें इंतखाबात अगर फरवरी में हो जाए तो भी बड़ी गनीमत है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। कई अखबारात ने ये लीड लगाई है, निगरान हुकूमत ने भी निरख बढ़ा दिए। पेट्रोल 17 रुपये 50 पैसे लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 290 रुपये 45 पैसे, हाई स्पीड डीजल की 293 रुपये 40 पैसे मुकर्रर। LPG मज़ीद 10 रुपये किलो महंगी, कीमत 220 रुपये हो गई। इसका ज़िम्मेदार कौन है? एक क्लास में एक लड़का शरारती था। जब भी कोई शरारत होती तो मास्टर साहब उसे कहते कान पकड़ ले। किसी ने भी शरारत की होती तो एक दफ़ा बैठे बैठे मास्टर साहब की हवा निकल गई, थोड़ी सी आवाज़ भी आ गई, तो उस लड़के ने कान पकड़ लिए। मास्टर साहब ने पूछा, ओए तू कान क्यों फड़ रहा है? उन्होंने कहा, मास्टर जी ये भी मेरे ना ही ला दो। तो फिर जिस तरह से इन्होंने पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई हैं तो किसका नाम लगेगा? ये सारा कुछ हो रहा है जो इन्होंने IMF के साथ मुआहदे किए हैं, और फिर निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से भी कहा गया है कि IMF के साथ जो मुआहदे हुए उनको हम रिस्पेक्ट करेंगे। तो ये सारा वही सिलसिला है। तो इसके ज़िम्मेदार कौन है? फिर लगा दें इमरान खान का नाम कि उनकी वजह से ये पेट्रोल की कीमतें ज़्यादा हुई हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये कुछ अखबारात ने लीड लगाई है, निगरान हुकूमतें शफाफ बर वक्त इंतखाबात के लिए मुआवनत यकीनी बनाएं, खलल डालने की कोशिश ना करें। यह इलेक्शन कमीशन की तरफ से कहा गया है। नई हल्का बंदियों के लिए मामले पर आज इजलास तलब। अगली खबर है, पाकिस्तान की मुआशी खुद इनसारी के लिए मजबूत बुनियाद रख दी। ये शहबाज शरीफ साहब की तरफ से डींग मारी गई है। शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार में थे तब भी झूठ बोलते थे, धोखाधड़ी करते थे, ऐसी डींगे मारते थे, तो उनकी आनियाँ जानियाँ पूरी कौम देखती रही, और उनकी ये आनियाँ जानियाँ और उनकी टपूसियाँ अभी तक भी ख़त्म नहीं हो रही। और फिर इनकी तरफ से लंदन जाने का फ़ैसला भी कर लिया गया। 2-3 जवाब इन्होंने पेश कर दिए हैं। इस पर हम अपने व्लॉग में मुतअद्दिद बार बात कर चुके हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। मुल्क पर मज़ीद बोझ नहीं डालना चाहते, आसानियाँ पैदा करना मिशन, मज़ीद इक़्तिसादी बेहतरी लाएंगे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से कहा गया है।
مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس خیبر پی کے سے 7 اضلاع کو یوتھ کوارڈینیٹر کے انٹرویوز۔ شمالی وزیرستان میں سیکورٹی فورسز کا آپریشن، 2 دہشت گرد ہلاک۔ عمران کی 9 مقدمات میں ضمانت مسترد۔ بشرا بی بی JIT پیش، عدالت نے بشرا بی بی کو 9 مئی واقعات میں شامل ہونے کا حکم دے دیا۔ ادھر عمران خان سے بشرا بی بی کی ملاقات ہو گئی لیکن ان کے وکیلوں کو نہیں ملنے دیا گیا۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ سویڈن میں شاہی محل کے سامنے قرآن پاک کی بے حرمتی۔ عراق کے 2 ملعون افراد سلوان ممکا اور سلوان نجم نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی۔ ایسے لوگوں پر لعنت بے شمار کچھ مسلمانوں کی طرف سے مزاحمت کرنے کی کوشش کی گئی، ان کو پولیس نے زبردستی پیچھے دھکیل دیا۔ پیپلز پارٹی کی قیادت پر نگران کابینہ میں شمولیت کے مختلف امیدواروں کا دباؤ۔ یہ پیپلز پارٹی کی حیثیت ہے، یہ پیپلز پارٹی کا مائنڈ سیٹ ہے۔ نگران حکومت میں شامل ہونے کے لیے دباؤ، کتنی شرم کی بات ہے کہ نگرانوں کو غیر جانبدار ہونا ہے، ان کا کسی پارٹی سے تعلق نہیں ہونا، اور یہ زور ڈال رہے ہیں کہ اپنے بندے نگران حکومت میں شامل کرائے جائے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ نگران حکومت کے نام پر کوئی عجیب و غریب قسم کا سیٹ اپ بن جائے۔ اگلی خبر ہے، اوپن مارکیٹ میں ڈالر 4 روپے مہنگا پھر 300 روپے کا ہو گیا۔ 300 سے اوپر ہو کے ڈالر واپس آیا تھا، بہرحال اس کی قیمت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ اور کیوں پہ کہا جا سکتا ہے اس بارے میں، گویا معاملہ جہاں پہ امپورٹڈ حکومت نے چھوڑے تھے وہیں سے نگران حکومت نے شروع کیے ہیں۔ صدر الوی نے پیمرا ترمیمی بل کی منظوری دے دی، 13 بلز بغیر دستخط واپس۔ صرف صحافیوں کے حوالے سے جو بل تھا اس کی صدر صاحب نے منظوری دی ہے، باقی جتنے جنہوں نے دھڑا دھڑ بل منظور کروائے تھے، قانون سازی کی تھی، تقریباً تمام کے تمام صدر الوی نے ان کو پارلیمنٹ میں واپس بھیج دیا ہے۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ جیسے یہ پارلیمنٹ میں جاتے تھے، پارلیمان اس میں تھوڑی سی ترمیم کرتی تھی یا نہیں بھی کرتی تھی، صدر کو واپس بھیج دیتی تھی اور 1-2 ہفتوں کے بعد وہ بل خود بخود منظور ہو جاتا تھا، خود بخود وہ قانون بن جاتا تھا۔ لیکن اب یہ پارلیمنٹ میں گیا ہے تو پارلیمنٹ نہ موجود ہے اور نہ وہ منظوری کے بعد واپس آئے گا، گویا نہ 9 من تیل ہوگا، نہ رادھا ناچے گی۔ اور یہ معاملہ کب تک چلا گیا؟ نئی حکومت کے آنے تک۔ نئی حکومت کس پارٹی کی ہوگی؟ کیا انہی کی ہوگی؟ تو جو کچھ انہوں نے کوشش کی، جو کچھ انہوں نے کاوش کی، سب کچھ بے سود ثابت ہوا۔ خلا باز نمرا سلیم نے یوسف اسد گیلانی کو خلا میں بھیجا گیا پہلا قومی پرچم پیش کر دیا۔ یہ تصویر بھی یہاں پہ لگی ہوئی ہے۔ محسن نقوی کا نشئی افراد کی بحالی کے لیے سینٹر LDA-1 ونڈو سیل کا دورہ، اپنے بھائیوں سے مل کر آ گئے۔ پاکستان میں شفاف انتخابات چاہتے ہیں، نگران وزیر اعظم سے مل کر کام کرنے پر تیار ہیں۔ یہ امریکہ کی طرف سے بیان دیا گیا ہے۔ نیپرا کا بجلی بلوں کے ذریعے بھاری ٹیکس وصول کرنے کا نوٹس، تفصیلات طلب کر لی گئیں۔ ہائی کورٹ نے بجلی بلوں میں اضافہ چارجز کی وصولی روک دی۔ فیصلے کی روشنی میں نیپرا کو معاملہ نمٹانے کا حکم۔ دیکھتے ہیں کہ ہائی کورٹ کے فیصلے پر کوئی عمل بھی کرتا ہے یا پھر یہ فیصلہ بھی جوتے کی نوک پر رکھا جاتا ہے۔ امریکی گرینڈ جیوری کی ٹرمپ پر انتخابات میں مداخلت کا الزام، فرد جرم عائد۔ رضوانہ کی پلاسٹک سرجری کا دوسرا سیشن مکمل۔ بھارت کی پھر آبی جاری ہے، ستلج میں ہزاروں کیوسک پانی چھوڑ دیا۔ سابق صوبائی وزیر شمسام بخاری نے PTI چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ شمسام بخاری صاحب پیپلز پارٹی سے آئے تھے، PTI میں کچھ عرصہ رہے، موج میلے کیے، وزیر بنے، اب تحریک انصاف کو بھی چھوڑ دیا ہے، خاص کام جہاں پاک۔ الیکشن کمیشن نے افسروں کی ان سروس ٹریننگ کا آغاز کر دیا۔ گویا الیکشن کمیشن انتخابات کی تیاری کر رہا ہے۔ کب انتخابات ہوں گے؟ فروری میں رانا ثناءاللہ کی طرف سے اور راجہ ریاض کی طرف سے بڑوں کا نام لیتے ہوئے بتا دیا گیا ہے۔ سرکاری ٹھیکوں میں گھپلوں کا الزام، پرویز الہی پیر تک جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے۔ اس کیس میں پرویز الہی کی وکالت کر رہے ہیں امجد پرویز صاحب، جو مسلم لیگ نون کی قیادت کے وکیل رہے ہیں، لیکن وہ پروفیشنل وکیل ہیں۔ وہ چودھری پرویز الہی کی وکالت بھی کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کی عمران خان کے خلاف بھی انہوں نے وکالت کی ہے۔ دیکھتے ہیں چودھری پرویز الہی کو وہ کتنا ریلیف دلا سکتے ہیں۔ تحریک انصاف میں انٹرا پارٹی انتخابات کب ہوں گے؟ الیکشن کمیشن نے یہ پوچھا ہے۔ عمران خان کو چھوڑیں گے تو بات پھر آگے بڑھتی ہوئی نظر آئے گی۔ کوشش کرتے ہیں کہ جلدی جلدی آپ کے سامنے زیادہ سے زیادہ خبریں رکھ دی جائیں۔ مقبوضہ بیت المقدس اسرائیلی فوج کی فائرنگ، مزید 2 فلسطینی شہید۔ پولیس اسٹیشن اٹک پر آسمانی بجلی گر گئی، عمارت کو نقصان، 5 اہلکار زخمی۔ آسمانی بجلی نے آخر کار پولیس والوں کا ہی نشانہ لے لیا۔ اللہ تعالیٰ پولیس والوں کو محفوظ رکھے، زخمی ہوئے ہیں وہ جلد صحت یاب ہو جائیں۔
IMF معاہدہ ناگزیر تھا، پاکستان کو مشکلات سے بچا لیا۔ بیلجیم کے سفیر کی طرف سے یہ نوید سنائی گئی ہے کہ بڑا خوش آئند معاہدہ ہے، آپ جیسے دوستوں تو پھر دشمن کی کیا ضرورت ہے۔ ہائی کورٹ نے CEO سمیڈا کی تقرری کالعدم قرار دے دی۔ باسمتی چاول کی برآمدات میں 38.6% کا نمایاں اضافہ ریکارڈ۔ بڑی اچھی خبر ہے۔ توہین الیکشن کمیشن کیس فواد چودھری کا نیا معافی نامہ جمع، سماعت 24 اگست تک ملتوی۔ فواد چودھری صاحب کی طرف سے پریس کانفرنس بھی کی گئی تھی اور کئی بیانات بھی دیے گئے، لیکن وہ ابھی تک تو ان کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر نے عروج آفتاب کو پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ سے نوازا۔ اگلی خبر ہے، سبزہ زار میں بے روزگاری سے دل برداشتہ نوجوان نے خودکشی کر لی۔ سبزہ زار یہ لاہور میں ہے۔ قصور میں سسرالیوں نے داماد کو زہر دے کر مار ڈالا۔ ملزم بشیر کو رائے ہسپتال چھوڑ کر بھاگ گئے۔ پولیس نے لاش کو قبضے میں لے لیا۔ ڈاکوؤں کی گن پوائنٹ پر وارداتیں، لاکھوں روپے لوٹ لیے گئے۔ یہ لاہور میں وارداتیں ہوئی ہیں۔ پیر محل میں نوجوان، سنبڑیال سیالکوٹ میں 2 بچوں سے زیادتی کی گئی ہے۔ قصور میں غیرت کے نام پر بھائی نے بہن کو قتل کر دیا۔ بادامی باغ لاہور میں یوم آزادی پر ہوائی فائرنگ، اندھی گولی لگنے سے 6 سالہ بچی جاں بحق ہو گئی۔ نواب شاہ مسافر بس الٹنے سے 25 سمیت 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ نائجیریا سیکورٹی فورسز پر حملہ، امدادی ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 26 اہلکار اس میں اپنی جان سے گئے۔ آخر میں چودھری پرویز الہی کا ایک انٹرویو ہے، زیر حراست ان کا انٹرویو ہے، اس پر تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کی تحلیل کا فیصلہ غلط تھا، PTI نے مجھے بہت عزت دی، چھوڑنا ممکن نہیں ہے، چیئرمین تحریک انصاف کو سمجھایا تھا۔ فواد چودھری اور شاہ محمود قریشی کی بات نہ مانے، ہم اسمبلی میں رہتے تو یہاں تک حالات نہ پہنچتے۔ چودھری پرویز الہی نے کس حد تک درست کہا ہے، آپ خود اس کا تجزیہ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی یہ تھی کچھ اخباری خبریں، اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔